बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इल्म के सिलसिले में पिछली वीडियो के अंदर भी हमने बात की थी तौबा के मुताल्लिक़, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस को बयान किया था। उसका ताल्लुक़ भी तौबा के मज़मून और तौबा के चैप्टर के साथ था। आज हम जिस हदीस को बयान करेंगे इस हदीस का ताल्लुक़ भी तौबा के मज़मून के साथ है और इस हदीस का ताल्लुक़ भी तौबा के चैप्टर के साथ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को पहले पढ़ लेते हैं, उसका तर्जुमा कर लेते हैं, फिर उस हदीस की मुख्तसर सी तशरीह आपके सामने रखेंगे। अन अबी मूसा अल-अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल इन्नल्लाह तआला यबसुतु यदहु बिल्लैल। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला अपने हाथ को रात में फैलाते हैं ताकि दिन भर गुनाह करने वाला तौबा कर ले। व यबसुतु यदहु बिन्नहार, और अल्लाह ताला अपने हाथ को दिन में फैलाते हैं ताकि रात भर गुनाह करने वाला तौबा कर ले। हत्ता तत्लु अश-शम्सु मिन मग़रिबिहा, यहाँ तक कि सूरज मगरिब से तुलू हो जाए। मुस्लिम शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है। यानी अल्लाह ताला हर वक़्त इंसान के गुनाहों को माफ़ करने के लिए मुतवज्जे होते हैं, तैयार होते हैं। अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि बंदा गुनाह करने के बाद मेरी बारगाह के अंदर तौबा करे, चूँकि अल्लाह ताला तव्वाब हैं, गफ़ूर और रहीम हैं, बख्शने वाले हैं। तो अल्लाह ताला इंसान के गुनाहों को बख्श दें, अल्लाह ताला इंसान की बख्शिश फरमा दें। यानी अल्लाह ताला हर वक़्त इंसान से ये चाहते हैं कि इंसान तौबा कर ले, इंसान अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर निदामत के आंसू बहा दे, इंसान अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर अपने गुनाहों के ऊपर शर्मिंदगी को ज़ाहिर कर दे और अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमा दें, अल्लाह ताला उसकी तौबा को कबूल कर लें। इस हदीस के अंदर अल्लाह ताला की सिफ़त हिल्म और अल्लाह ताला की जो सिफ़त बुर्दबारी है और जो अल्लाह ताला की सिफ़त तवाब है वो बिल्कुल ज़ाहिर हो रही है कि अल्लाह ताला किस तरीके से बुर्दबार हैं कि जब इंसान कोई गुनाह करता है तो अल्लाह ताला फ़ौरी तौर पे इंसान की उस गुनाह की वजह से गिरफ़्त नहीं फरमाते, बल्कि अल्लाह ताला उसको मोहलत देते हैं कि वो अपने गुनाहों की बख्शिश मांग ले और मेरी बारगाह में तौबा कर ले ताकि मैं उसके गुनाहों को माफ़ कर दूं, उसकी तौबा को कबूल कर दूं। और मैंने पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि अल्लाह ताला इंसान की तौबा से बहुत खुश होते हैं। जब इंसान अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर तौबा करता है, जब इंसान अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर निदामत के आंसू बहाता है, जब इंसान अल्लाह ताला के सामने एतराफ़ करता है कि या अल्लाह मैं गुनाहगार हूँ, या अल्लाह मैं ख़ताकार हूँ, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई है, तो अल्लाह ताला खुश होते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये बंदे को मालूम है, ये बंदा समझता है कि मेरा कोई खालिक है, मेरा कोई मालिक है, मैं अपने खालिक को नाराज़ कर बैठा हूँ, मैं अपने मालिक को नाराज़ कर बैठा हूँ, और वो अपने मालिक से, अपने खालिक से अपने गुनाहों को माफ़ करवाना चाह रहा है। अपने खालिक के सामने, अपने मालिक के सामने, अपने रब के सामने निदामत के आंसू बहा रहा है, तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं, अल्लाह ताला उसकी बख्शिश फरमा देते हैं। और जब इंसान सच्चे दिल से अल्लाह ताला की बारगाह में मुतवज्जे होता है, अल्लाह ताला इंसान के लिए बख्शिश का किस तरीके से सामान पैदा कर देते हैं, अल्लाह ताला इंसान की बख्शिश के लिए किस तरीके से बहाना ढूंढते हैं। थोड़े से बहाने की वजह से और सच्ची दिल के साथ अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे होने की वजह से और पक्की नीयत के साथ जब बंदा अल्लाह ताला की बारगाह में तौबा होने के लिए तैयार हो जाता है, तो अल्लाह ताला किस तरीके से अल्लाह ताला उसके लिए सामान पैदा कर देते हैं, किस तरीके से अल्लाह ताला उसके लिए रहमत के दरवाज़े खोल देते हैं, अपने पास आने के लिए दरवाज़े खोल देते हैं, और किस तरीके से अल्लाह ताला उसकी बख्शिश फरमा देते हैं। इसका अंदाज़ा आप इस हदीस पाक में मौजूद जो वाक़या मैं अभी ज़िक्र करूँगा इससे आपको पता चल जाएगा, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम के सामने अर्ज़ किया कि बनी इसराइल का एक आदमी था, उसने 99 कत्ल किए थे, 99 उसने कत्ल किए थे।
اب قتل کرنے کے بعد اس کو احساس ہوا کہ میں نے بہت بڑا جرم کر لیا ہے، میں نے بہت بڑا گناہ کر لیا ہے، تو اس نے لوگوں سے پوچھا کہ روئے زمین کے اوپر کون آدمی ہے جو سب سے زیادہ علم رکھتا ہے، یعنی دین کے متعلق، جا کر کے میں اس سے پوچھ لوں، اس سے رہنمائی حاصل کر لوں۔ تو لوگوں نے اس کو ایک عابد کے متعلق، ایک راہب کے متعلق بتایا۔ وہ اس راہب کے پاس آ گیا، اس عابد کے پاس آ گیا اور اس راہب اور عابد سے کہا کہ میں نے 99 قتل کیے ہیں، کیا میرے بخشش کی کوئی صورت ہو سکتی ہے؟ اگر میں توبہ کروں تو کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تو وہ چونکہ راہب تھا، عابد تھا، تو اس نے یہ کہا کہ بھئی آپ نے اتنے زیادہ قتل کیے ہوئے ہیں، آپ کی توبہ کی کوئی صورت نہیں ہے، آپ کی بخشش کی کوئی صورت نہیں ہے۔ تو اس نے کہا 99 تو ویسے بھی قتل کیے ہیں کہ، اور اس راہب نے مجھے مایوس کر دیا ہے، دل میں کہا ہوگا۔ تو اس نے کہا 100 پورے کر دیتے ہیں۔ تو اس آدمی نے پہلے 99 قتل کیے تھے، راہب کو قتل کر کے اس نے 100 اور اپنی سنچری کو مکمل کر لیا۔ پھر اس نے لوگوں سے پوچھا کہ بھئی روئے زمین کے اوپر کون بڑا عالم ہے؟ لوگوں نے اس کو ایک عالم کے متعلق بتایا کہ فلاں جگہ پہ فلاں عالم ہے، آپ اس کے پاس چلے جائیں۔ تو وہ اس عالم کے پاس آیا، اس عالم سے کہا کہ میں نے 100 قتل کیے ہیں، کیا میری بخشش کی کوئی صورت ہو سکتی ہے؟ کیا میری توبہ کی کوئی صورت ہو سکتی ہے؟ تو اس عالم نے کہا کہ بھی آپ کی توبہ کے اندر کیا چیز رکاوٹ ہے؟ آپ توبہ کر سکتے ہیں اور اللہ فلاں بستی کے اندر چلے جائیں، فلاں بستی کے اندر لوگ عبادت کے اندر مصروف ہیں، آپ بھی ان کے ساتھ جا کر کے عبادت میں مصروف ہو جائیے اور اپنی زمین، اپنے ملک کی طرف واپس مت آئیے کیونکہ وہ بری زمین ہے۔ تو وہ اس زمین کی طرف، جس زمین کے متعلق عالم نے اس کی رہنمائی کی تھی کہ آپ اس زمین میں چلے جائیں جہاں پہ لوگ عبادت کر رہے ہیں، تو وہ اس زمین کی طرف چل نکلا۔ چونکہ سچی توبہ کرنے کے لیے نکلا ہوا تھا تو وہ زمین کی طرف چل نکلا۔ جب اس نے آدھا راستہ طے کر لیا تو موت کا فرشتہ آ گیا، اس کی روح کو قبض کر لیا۔ جب روح کو قبض کر لیا تو اس کی روح کو رہنے کے لیے رحمت کے فرشتے بھی آ گئے اور جو عذاب کے فرشتے تھے وہ بھی آ گئے۔ تو رحمت کے فرشتوں نے کہا کہ ہم اس کی روح کو لے کر کے جائیں گے، عذاب والے فرشتوں نے کہا کہ اس کی روح کو ہم لے کر کے جائیں گے۔ رحمت کے فرشتوں نے کہا کہ چونکہ یہ تائب ہے، توبہ کرنے کے لیے نکلا ہوا ہے، لہٰذا ہم اس کی روح کو لے کر کے جائیں گے۔ عذاب کے ملائکہ نے کہا، عذاب کے فرشتوں نے کہا کہ آج تک اس نے کوئی نیک کام کیا ہی نہیں ہے، اس نے ابھی تک توبہ نہیں کی ہے، لہٰذا اس کی روح کو ہم لے کر کے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ انسانی شکل کے اندر ان کے پاس بھیج دیا، تو اور ان جو عذاب کے فرشتے تھے، جو رحمت کے فرشتے تھے، انہوں نے اس فرشتے کو جو انسانی شکل کے اندر آیا تھا اس کو اپنے درمیان فیصل بنا دیا، حکم بنا دیا۔ تو اس نے یہ کہا کہ زمین کو ناپ لو، جس زمین سے یہ آیا تھا، جس جگہ سے یہ آیا تھا اس کو بھی ناپ لو، اور جس بستی کی طرف یہ جا رہا تھا اس بستی کو بھی ناپ لو۔ جس بستی کی طرف، جس زمین کی طرف یہ زیادہ قریب ہوگا لہٰذا یہ اسی میں سے شمار ہوگا۔ تو ایک حدیث پاک میں آتا ہے جب یہ فرشتے نے کہا جو انسانی شکل میں آیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو کہ جس زمین سے یہ آیا تھا اس کو حکم دیا کہ تم اس سے دور ہو جاؤ، اور وہ زمین کہ جس زمین کی طرف، جس بستی کی طرف یہ جا رہا تھا اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو حکم دیا کہ اس کے قریب ہو جاؤ۔ تو کہتے ہیں کہ جب اس زمین کو ناپا گیا، ایک حدیث پاک میں آتا ہے، تو جس بستی کی طرف یہ توبہ کرنے کے لیے، عبادت کرنے کے لیے جا رہا تھا، تو یہ بنسبت اس زمین کے، اس بستی کے جہاں سے آیا تھا، ایک بالشت اس زمین کے زیادہ قریب تھا جس کی طرف یہ جا رہا تھا۔ تو جو رحمت کے ملائکہ تھے، جو رحمت کے فرشتے تھے، اس کی روح کو لے کر کے چلے گئے۔ دیکھیں 100 افراد کا قتل کوئی معمولی بات نہیں ہے، اس نے 100 افراد کو قتل کیا تھا، لیکن چونکہ سچا تائب تھا، سچی توبہ کرنے کے لیے نکلا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے اس کی بخشش کے لیے سامان تیار کیا، اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے اس کی بخشش کے لیے راستے کو آسان کر دیا۔ تو بھائی ہم بھی گناہ گار ہیں، ہمارے گناہ پہاڑوں سے بڑے ہو سکتے ہیں، ہمارے گناہ پہاڑوں کے برابر ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سامنے، اللہ تعالیٰ کی بخشش کے سامنے یہ پہاڑوں جیسے گناہ کچھ بھی نہیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ سے خوش ہوتے ہیں۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے رہیں، ہر وقت اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے رہیں، مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں،
اچھی نیت لے کر کے اس دنیا سے اٹھیں۔ جیسے میں نے پہلی ویڈیو کے اندر بتایا تھا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی جو کہ گناہوں سے معصوم، جن سے گناہوں کا صدور ممکن ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے بعد اگر کسی کا مقام اور مرتبہ ہے تو وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں بھی دن میں 70 مرتبہ سے زیادہ، بعض روایت میں آتا ہے کہ 100 مرتبہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ تو ہم جیسے گناہ گاروں کے لیے استغفار اور توبہ کتنی ضروری ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو استغفار کرنے کی اور اپنے گناہوں کے اوپر توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو شیئر، لائک اور سبسکرائب کیجئے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔